نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد، أحسن الكلام كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا نكاح إلا بولي. زاد محترم، آج جو جس موضوع کا میں نے جو موضوع میں نے اختیار کیا، جس موضوع کو میں نے سلیکٹ کیا اور جس بارے میں بات کرنے لگا ہوں معذرت کے ساتھ، وہ بہت سے لوگوں کو یہ بات ناگوار گزرے گی، کیونکہ اس میں کچھ باتیں ہی ایسے میں کرنے لگا ہوں کہ جو بالکل حقیقت ہے، اور یہ ہمارا معاشرے میں اس بات کو لے کر ٹرینڈ بنا ہوا ہے کہ ہم یہ بات لازمی طور پر کرتے ہیں. وہ کون سی بات ہے؟ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جب بھی رشتہ دار ہو یا کسی دوست وغیرہ میں اگر کسی کی شادی ہوتی ہے، کسی کا نکاح ہوتا ہے، تو ہم سب سے پہلے اس کو یہ بات پوچھتے ہیں یا یہ بات پوچھتے ہیں کہ بھائی تمہاری شادی لو میرج تھی یا ارینج میرج تھی. اگر اب پوچھا جائے کہ کیا اسلام میں اس طرح کا کوئی بھی الفاظ استعمال کیا گیا ہے، عربی میں لگا لیں کوئی بات نہیں، اس انگلش انگلش کو عربی میں بول لیں، پھر کیا پسند کی شادی. یہ مثال کے طور پہ کہنے کا مقصد یہ ہوتا ہے، لو میرج کا مطلب کہ تم نے شادی سے پہلے پیار کر کے پھر شادی کی ہے، یا گھر والوں کی مرضی سے تمہاری شادی ہوئی ہے، یہ پوچھنے کا مقصد کیا ہے. صرف دوستوں میں نہیں، اچھے خاصے پڑھے لکھے لوگ یہ پوچھتے ہیں. کیوں پوچھتے ہیں؟ اس وجہ سے پوچھتے ہیں کوئی نہیں جان سکا اب تک، بغیر کسی مقصد کے الفاظ پوچھتے ہیں. اور اس کے بارے میں جو میں حدیث سنا دوں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ جو شخص یعنی ایک مرد اور ایک عورت نکاح کے بغیر اگر آپس میں خلوت میں علیحدگی میں ملتے ہیں، تو ان کے ساتھ ایسا شیطان ہوتا جو ان کو غلط راستے کی طرف لے کر جاتا. تو یہ میں نے جو حدیث شروع میں میں نے بیان کی ہے کہ لا نکاح الا بولی، کہ ولی کے بغیر عورت کے ساتھ اس کا کسی بڑے کا ہونا لازمی ہے، اگر وہ نہیں ہے تو اس کا نکاح نہیں. ہمارے اکثر معاشرے میں آپ سنتے رہتے ہیں کہ فلاں عورت فلاں لڑکی کے فلاں لڑکے کے ساتھ کورٹ میرج ہو. کورٹ میرج سے کیا مراد ہے؟ یعنی کہ وہ دونوں نے اکیلے میں یا اپنے کسی دوست کو ساتھ لے کر جا کے شادی کر لی. شادی کرنے کے بعد اگر دیکھا جائے تو کیا اس کے ساتھ اس کا ولی ہے تھا؟ ولی سے مراد باپ لے لو، اگر باپ نہیں ہے بھائی کو لے لو، بھائی نہیں ہے اس کا جو رشتہ دار کا جو بڑا سر بڑا ہے اس کو لے لو. ان تینوں میں کوئی موجود نہیں ہے، اگر موجود ہوتا تو ان شاء اللہ تعالیٰ اس کی شادی دھوم دھام سے ہو جائے. جب موجود نہیں ہے تو اسی لیے ان دونوں نے جا کے کورٹ میرج کی. اور کیا ان کا نکاح مانا جائے گا؟ پتہ نہیں مانا جائے گا، کیونکہ حدیث یہ کہہ رہی ہے کہ لا نکاح الا بولی، کہ ولی کے بغیر کوئی شادی کوئی نکاح نہیں ہو سکتی. ولی کی اجازت کے بغیر، یعنی کہ جب تک وہ اجازت نہیں دیتا. آپ اکثر دیکھتے ہیں جب نکاح ہو رہا ہوتا ہے، جو امام یا کوئی قاضی صاحب جب نکاح پڑھانے لگتے ہیں وہ کیا کہتے ہیں؟ سب سے پہلے حاج صاحب اجازت ہے میں اس بچے کا نکاح پڑھانا شروع کروں، یعنی کہ وہ باپ کے بیٹے کے باپ سے نہیں پوچھتے، بیٹی کے باپ سے پوچھتے کہ مجھے اجازت ہے میں اس کا نکاح پڑھانا شروع کروں. تو اگر قرآن جی یہ فرما رہا ہے، یہ غلط نہیں ہے. قرآن جی کہتا ہے اگر تمہیں کوئی عورت اس بنا پر اچھی لگتی ہے کہ وہ دیندار ہے، پردہ کرتی ہے، اچھا اخلاق ہے، اگر اس بنا پر اچھی لگتی ہے تو تم اس کے گھر نکاح کا پیغام بھیجو. یہ نہیں کہ اس کو اٹھا کے گھر لے جاؤ، اس کے گھر نکاح کا پیغام بھیجو. اگر اس کے گھر والے مانتے ہیں تو اچھے طریقے سے تمہارا نکاح کیا جائے گا، اگر وہ نہیں مانتے تو پہلے سے بات آ گیا، افسران دیتے ہیں کہ نہ کر دیتے ہیں کوئی بات نہیں.
بگا کے لے جانا. اور اکثر لوگوں کا مطلب یہ بھی ہوتا ہے جو میں نے اس کے بارے میں پوچھا تھا کہ جو لو میرج ارینجمنٹ کے بارے میں جو الفاظ بولے جاتے ہیں اسی بڑے عالم نے بتایا تھا کہ اکثر لو میرج وہاں پہ استعمال ہوتی ہے جہاں پہ لڑکا لڑکی بھاگ کے شادی کرتے ہیں, یعنی کہ اپنی مرضی سے بھاگ کے شادی کر لیں, لڑکے والے گھر والے نہیں مان لیں لڑکی کو لے کے بھاگ گئے, لڑکی والے گھر والے نہیں مان لیں لڑکی. یہ طریقہ غلط ہے. جب اسلام کہہ رہا ہے کہ اچھے طریقے سے گھر والوں کے ساتھ مل جل کر سب سے پہلے نکاح کو, نکاح کے بعد لیمہ کو, بس یہ دو چیزیں ہیں, رام سکون سے کر کے اچھے طریقے سے عزت کے ساتھ گھر نہ یہ کام کرو یا کورٹ میرج کرو یہ کرو وہ کرو. تو اسلام نے ہمیں طریقے کار بتایا ہے, ہمیں کوشش کرنی چاہیے ہم اس کے مطابق چلیں, اور ہمیں یہ الفاظ بند کرنے ہوں گے کہ تمہاری لو میرج کیا ارینجمنٹ ہے, بس یہ پوچھو تمہارا نکاح اچھے طریقے سے ہو گیا اللہ تعالیٰ کی مدد سے ہو گیا, بس دعا دو اس کو کہ اللہ تعالیٰ تمہیں خوش رہے تمہیں آباد رکھے, یہ دعا دو, نہ کہ الٹے سے میرے پاس باتیں پوچھنی چاہیے کس طرح ہوا یہ ہوا کیسے ہوا, جس طرح ہو گیا اللہ تعالیٰ کی مرضی سے ہو گیا جو ہونا تھا. تو ہمیں کوشش کرنی چاہیے کہ جس طرح بھی ہو, اور اس کے بارے میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کیا فرما رہے ہیں کہ اگر تمہارے پاس مال و دولت ہے تو اچھے طریقے سے شادی کرو, اگر نہیں ہے تو کم پیسے میں گزارا کر لو, اس کا کوئی گناہ نہیں. کہ کوئی کہتا ہے کہ اس نے اتنے پیسے لگائے ہیں تو میں نے کیوں نہیں لگائے, مجھے بھی لگانے چاہیے. اللہ تعالیٰ نے جو استطاعت دی ہے اس کے مطابق اپنا انتظام کرو, نہ کہ لوگوں سے قرض لے کے لوگوں سے ادھار پیسے لے کے لوگوں سے بے باک پیسے لے کے بعد میں وہ جا کے اپنی بیٹی کا یا اپنے بیٹے کا نکاح کر لیتے ہیں, بعد میں وہ قرض جو قرض لینے والے ہیں وہ اپنا کام کرتے رہتے ہیں. جتنی اللہ تعالیٰ نے استطاعت دی ہے اس کے مطابق آپ اپنا کام کرو, کوئی بات نہیں. اور یہ رواج جو ہمارا بن چکا ہے کہ مہندی بھی کرنی ہے, برات بھی کرنی ہے, اس کے پہلے فنکشن بھی کرنے ہیں, آپ اکثر دیکھ لیں کہ بہت سے ایسے گھر ہیں غریب ہوں یا امیر ہوں, بہت سے ایسے گھر ہیں جن کی پورے پورا مہینہ شادی کی دعوتیں چلتی رہتی ہیں. وہ کس چیز کی دعوت ہے کوئی پتہ نہیں, آج فیئرویل پارٹی ہے, آج لڑکی کے دوست آ رہے ہیں, آج لڑکے کے دوست آ رہے ہیں, آج مہندی ہے, آج یہ ہے وہ. جو قرآن جی ہمیں سکھا رہا ہے, جو حدیث نبی ہمیں سکھا رہے ہیں, ہمیں چاہیے ہم اس کے مطابق چلیں. کیا چیزیں ہیں صرف اور صرف ایک نکاح ہے دوسرا ولیمہ, بس کام ختم. آپ اب یہ بھی آ کر یہ بھی ٹرینڈ چل چکا ہے کہ نکاح پہلے ہو جاتا ہے اور کوئی دو تین مہینے بعد جا کے ہم آگے بچے بچے کی رخصتی کرتے ہیں پھر ولیمہ کرتے ہیں. وہ اس لیے کرتے ہیں صرف اور صرف اسی لیے کہ لڑکی میرے لیے حلال ہو گئی ہے, اس کے ساتھ جا کے شاپنگ وغیرہ کی جائے, تصویریں وغیرہ کی جائے, یہ طریقہ بھی غلط ہے. جو کام کرنا ہے پہلے کرو, اپنی شاپنگ علیحدہ کرو, وہ اپنی شاپنگ علیحدہ کرے, جو کرنا ہے کرو, بعد میں نکاح کو رخصتی کر کے لڑکی کو اس کے گھر بھیجو. تو جو قرآن جی ہمیں سکھا رہا ہے ہمیں چاہیے بس اسی کے مطابق ہمیں اپنی طرف سے دین میں اضافہ کر لینا, اپنی طرف سے جس کا دل کرے جو چیز کام کرنی کام کر لینا, یہ شرم غلط ہے. اور یہ حدیث کے بھی خلاف ہے اور قرآن کے بھی خلاف ہے. جو ہمیں سکھایا جا رہا ہے بس اسی کے مطابق ہے. تو اللہ تعالیٰ کی حضور دعا ہے اللہ تعالیٰ ہمیں صحیح دین کو سمجھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی اللہ تعالیٰ ہم کو بھی دعا ہے. جزاک اللہ.